बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक अज़हर भट्टी। आज की वीडियो उन करप्ट लोगों पर है जो पाकिस्तान के नाम पर धब्बा हैं, जो रिश्वत भी लेते हैं और मुल्क के एसेट को रिश्वत लेकर चोरी भी करवाते हैं और अपने ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर गरीबों पर जुल्म भी करते हैं और हमारी नस्ल को बगावत की तरफ लिए जा रहे हैं, ये कहकर कि सब कुछ हुक्मरान करवा रहे हैं। हमारा क्या कसूर है? हम तो मुलाजिम हैं। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हर सिस्टम की तबाही हो चुकी है, चाहे वो वापडा हो, ट्रैफिक पुलिस हो, या फिर मोटरवे पुलिस हो, या फिर सरकारी स्कूल कॉलेज हों। इन इदारों में जो भी बुरे और करप्ट लोग हैं वो इंसानियत की हदूद से बाहर निकल चुके हैं और ये भूल गए हैं कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान का क्या फ़र्ज़ है और हमें दीन क्या कहता है। और मज़े की बात यह है कि ये सब खुद कहते हैं और मानते हैं कि गरीबों के साथ बुरा हो रहा है और साथ साथ ये भी कहते हैं कि हम मजबूर हैं, मुलाजिम हैं, ऊपर से प्रेशर है। ऐसे लोग हर वक्त की हुकूमत को बदनाम करते हैं, हालांकि गलत ये खुद कर रहे होते हैं। क्या हुकूमत ने ट्रैफिक पुलिस और मोटरवे पुलिस को हुक्म दिया हुआ है कि आपने जुर्माने लगाने हैं? वो सिर्फ और सिर्फ गरीबों और मज़दूरों को लगाने हैं। आज की बात है कि शहर में 2 अदद अफसरों ने बड़ी बहादुरी का काम किया हुआ था। 6 अदद बैग पकड़े हुए थे और 3 अदद फट्टे वाले मोटरसाइकिल जो लोड थे सामान से वो पकड़े हुए थे। एक रिक्शा और एक ट्रैक्टर ट्राली जो ईंटें उठाकर जा रही थी उसको भी पकड़ा हुआ था। ये सब लोग गरीब और मज़दूर लोग थे, अपने अपने काम पर जा रहे थे। इन सब को रोका हुआ था और जुर्माने लगा रहे थे और ये सब गरीब रो रहे थे और मिन्नतें कर रहे थे और अल्लाह के वास्ते दे रहे थे कि मेहरबानी करें सर, मेहरबानी करें, हम गरीब हैं। आपके जानने के लिए अर्ज़ है कि शहर के बीचों बीच में सिर्फ यही लोग तो नहीं थे पकड़ने के लिए, जो सुबह सुबह मजदूरी करने के लिए जा रहे थे। उसी सड़क पर कारें भी गुजर रही थीं, जिसमें मर्सिडीज, लैंड क्रूज़र, प्राडो, पिंजारो और कई तरह की बड़ी बड़ी गाड़ियां भी गुजर रही थीं। उनको क्यों जाने दे रहे थे और गरीबों को पकड़ा हुआ था? या रिश्वत लेकर छोड़ते थे या फिर जुर्माना लगाकर। अगर कोई बद्दुआ दे तो कहते हैं जी हमें बद्दुआ मत दें, हुकूमत को बद्दुआ दें, हम तो मुलाजिम हैं। अरे भाई, तुम्हें हुकूमत ने सिर्फ गरीबों से रिश्वत या जुर्माने लेने के लिए रखा था? अगर भूल गए हो तो याद करो नौकरी लेते वक्त हल्फनामा। क्या आपने यही हल्फनामा लिया था? नाका हो या फिर चेकिंग, ये तो सब के लिए बराबर है, अमीर हो या गरीब। लेकिन नहीं, सबको जाने देंगे, सिर्फ गरीब को ही दूर से ताड़ते हैं और देखते हैं कि कोई गरीब आ रहा है तो भाग कर आगे आ जाते हैं। अरे भाई, कभी इसी तरह भाग कर लैंड क्रूज़र या मर्सिडीज़ के आगे भी जाया करो। क्या अल्लाह ताला ने और हुकूमत ने आपको इसीलिए इज़्ज़त और मर्तबे से नवाजा है कि तुम गरीबों पर जुल्म करो? अल्लाह हुकूमत को भी हिदायत दे कि आपकी क्लास ले। अब बात करते हैं सरकारी स्कूल के टीचर की। क्या इनको हुकूमत इसलिए तनख्वाह देती है कि ये महीने में 15 दिन छुट्टियां करें और तनख्वाह पूरी लें? सरकारी स्कूलों में तकरीबन गरीबों के ही बच्चे पढ़ते हैं।
جب ٹیچر ہی نہیں ہوگا تو پھر غریب کے بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ بچے بتاتے ہیں کہ جی آج استاد آئے تھے پھر چلے گئے۔ یہ ہم غریب کن لوگوں کے ہاتھوں میں اپنی نئی نسل کا ہاتھ دے رہے ہیں؟ کیا ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں کہ جب اس ٹیچر نے نوکری چارج سنبھالا تھا اور حلف لیا تھا تو اس نوکری کے حوالے سے رول ریگولیشن نہیں پڑے تھے؟ آپ ایک چھوٹی سی بات دیکھیے، جو استاد 15 دن آ کر مہینے کی تنخواہ پوری لیتا ہے، وہ استاد ہمارے بچوں کو کیا علم دے گا؟ اسے تو خود علم کی ضرورت ہے۔ اب بات کرتے ہیں واپٹا کی۔ ماشاءاللہ جی، کیا بات ہے، ظلم کی انتہا کی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہم تو ملازم ہیں، مجبور ہیں، اوپر سے پریشر ہے، یہ جو سب ڈھونگ کرتے ہیں حکومت کو بدنام کرنے کے لیے۔ حکومت نے آپ کو کیا کہا ہے کہ رشوت دینے والوں کے ہی کام کرنا اور رشوت لے کر پاکستان کے ایسٹ یعنی بجلی چوری کروانا اور غریبوں کے یونٹ سے زیادہ بل دینا اور امیروں سے مہینے کا مکا کر کے ان کو بجلی مہینے کی مفت چلوانا۔ ہر مہینے اپنے اکاؤنٹ بھرو اور پاکستان کا دیوالیہ نکالو۔ یہ پاکستان صرف تمہارا نہیں ہے، سب پاکستانیوں کا ہے، ہمارا ہے۔ اور نام لیتے ہو حکومت کرپٹ ہے، اور اگر کوئی میٹر خراب ہو جائے اور کسٹمر نیا لینے آئے تو فوری دینے کے لیے رشوت، اور اگر رشوت نہیں دے سکتا تو پھر 3 مہینے انتظار۔ وہ 3 مہینے 5 مہینے بھی ہو سکتے ہیں۔ جس کے پاس رشوت نہیں وہ 5 مہینے بجلی کے بغیر بیٹھے۔ اور جو یہ ریڈنگ کرنے والے حضرات ہیں، یہ اتنی اپنے کام میں کوتاہی کرتے ہیں کہ اگر کسی کے ساتھ یا ان کو مسئلہ ہو یا ان کو کوئی رشوت نہ دے رہا ہو تو وہ 1 مہینے کا جو بل ہوتا ہے وہ ان کو کوئی اگر موضوع نہ ملے تو 1 مہینے کا جو بل ہوتا ہے وہ 0 ڈال دیتے ہیں، اس میں وہ بل نہیں دیتے، اور دوسرے مہینے میں دونوں مہینوں کے یونٹ ملا کر ان کو جرمانہ لگا کر بل کی لمٹ جو ہوتی ہے، اماؤنٹ کی لمٹ زیادہ بڑھا دیتے ہیں۔ اور یہ عام چل رہا ہے، اور جو غریب ان پڑھ لوگ ہیں اور جو یہ نہیں سمجھتے وہ بیچارے بھر رہے ہیں۔ تو کیا یہ غریبوں پر ظلم نہیں ہے؟ اور دوسرا کہتے ہیں جی MNT لیبارٹری میں جی انصاف ہوتا ہے، وہاں اگر پیسے دیے تو انصاف ہوتا ہے، ورنہ زیادہ یونٹ ڈال دیے جاتے ہیں۔ یہ سب ملے ہوئے ہیں۔ اگر میٹر خراب ہو گیا ہے تو کہتے ہیں جی لیبارٹری میں بھجوا دیں، اور ساتھ ہی آفر دے دیتے ہیں کہ میٹر کے یونٹ ہم ختم کروا دیں گے، کوئی یونٹ زہر نہیں ہوگا۔ 30,000 40,000 مانگ لیتے ہیں۔ اب جس نے رشوت دے دی وہ بچ گیا، اور جس نے رشوت نہیں دی اس کو زیادہ یونٹ ڈال دیتے ہیں اور ریٹ بھی ڈبل لگاتے ہیں، اور اس کسٹمر کی ایسی تیسی کر دیتے ہیں۔ اس نے حق دیا ان کو یہ سب کرنے کا۔ یہ تو پاکستان کی عوام کے نوکر ہیں، اور نوکری نے ان کو امیر بے انتہا امیر کر دیا ہے، اور جو مالکوں کی دھاڑیں لگوائی ہوئی ہیں۔ بجائے یہ انصاف کریں، اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت بخشی، کرسی دی ہوئی ہے، یہ لوگ آئیں ان کو رعایت نہ کریں، محبت سے بات کریں، نہیں، اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں ہے ان کے پاس۔ کوئی بزرگ اور کوئی بیوہ عورت جن کے آگے پیچھے کوئی نہیں، وہ خود آتے ہیں، ان کو میں نے دفتر میں روتے دیکھا ہے۔ یہ لوگ اچھے طریقے سے بات ہی نہیں کرتے، اور جو رشوت دیں یا کوئی بڑا آدمی آئے تب یہ اٹھ کر ملتے ہیں۔ اللہ ہم سب
کو اپنے حفظ امان میں رکھے اور ان سب کو ہدایت دے۔ میری حکومت وقت سے ریکویسٹ ہے، میاں شہباز شریف اور مریم بی بی سے التجا ہے کہ ہر حکومتی اداروں میں کمپلین بکس رکھوایا جائے اور ایک ادارہ بنایا جائے جو ان بکس کو ہر مہینے خالی کرے، اور جن کے خلاف کمپلین ہے اور جنہوں نے کمپلین ڈالی دونوں کو بلایا جائے، اور اگر کوئی عہدیدار مجرم ثابت ہو تو اس کو جرمانہ لگایا جائے، یہ پھر اس مہینے کی تنخواہ نہ دی جائے۔ اس طرح ملک کا بھی فائدہ ہوگا اور غریبوں کا بھی، اور رشوت، ظلم، کرپشن بھی کم ہوگا۔ اگر آپ غریبوں کی مدد اور خیر خواہ ہیں تو اس التجا پر ضرور غور کی جائے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔